أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم سورۃ البقرہ پڑھنے جا رہے ہیں. سورۃ البقرہ مدنی سورت ہے, 286 آیات ہیں اور 40 رکوع ہیں. قرآن کریم کی دوسری سورہ ہے. الف لام میم. الف ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. آج کا درس آپ کا اتنا ہی رہے گا. اب جو عام پارے والے بچے ہیں نا, آپ کا بھی سورۃ الناس سے سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں ہم. تو یہ جو درس ہے یہ ان بچوں کے لیے ہے جو بچے ابھی اما یتساءلون پارا جو ہے قرآن کا تیسرا پارا ہے پڑھ رہے ہیں, مگر تمام بچے اس کو پڑھیں گے ایک ساتھ. جس طرح سے پڑھایا جائے گا ویسے ہی آپ کو اس کو یاد کرنا ہے. تو آج آپ کو جو سورت پڑھائی جائے گی وہ قرآن کریم کی سب سے آخری سورت ہے, یعنی سورت نمبر 114. اور اس سورت کا نام سورۃ الناس ہے. یہ مکی سورت ہے, اس کی آیات 6 ہیں, رکو 1 ہے. یہ چیز بھی آپ تمام طلبہ ذہن میں رکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس. قل اعوذ ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس. صدق الله العظيم. تو آج کا درس ہمارا یہیں تک رہے گا, کل نئے درس میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.